फायर नज़र आया है और ईरान को एक कामयाबी नज़र आई है। इसमें प्राइम मिनिस्टर साहब का बड़ा रोल है और इसके पीछे भी वर्दी है। भारत ने एक बेस के ऊपर तकरीबन 11 के करीब मिसाइल फायर की। आप यकीन करें, एक भी मिसाइल किसी जहाज़ को या किसी को नुकसान, कोई बेस के आगे गिरा, कोई बेस के पीछे गिरा, कोई बेस के साइड। आर्मी चीफ उस वक्त बिल्कुल सॉलिड खड़े हुए थे, कोई उनको परेशानी नहीं थी और बिल्कुल क्लैरिटी के साथ थे कि इन्होंने हमारे पे हमला किया तो ये उससे 4 गुना ज़्यादा भुगतेंगे, और उन्होंने भुगता। भारत के खिलाफ जंग में अल्लाह ताला की गैबी मदद पाकिस्तान के साथ थी। भारत ने हमारी एक एयरबेस पर 9 से 11 मिसाइल फायर किए, लेकिन कुछ मिसाइल बेस से पहले और कुछ आगे जाकर गिरे। किसी मिसाइल से पाकिस्तान के किसी जहाज़ या एयरबेस को नुकसान नहीं पहुंचा। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी को उलमा कराम के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा ईरान इसराइल सीज़ फायर के पीछे भी वर्दी है। जंगबंदी में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का अहम किरदार था। वफाकी वज़ीर भारत से जंग के वक्त आर्मी चीफ सीना तान कर खड़े थे। उन्होंने कहा कि कोई परेशानी नहीं थी। जब पाकिस्तान ने जवाबी हमला किया तो हमारे मिसाइल निशाने पर लगे। पाकिस्तान ने भारत में किसी भी जगह शहरी आबादी को निशाना नहीं बनाया। वफाकी वज़ीर ने कहा कि मुहर्रमुल हराम में मजहबी हमआहंगी ज़रूरी है। पंजाब असम्बली में अपोजिशन के 26 अरकान के खिलाफ नाअहली रेफरेंस इलेक्शन कमीशन में दायर। 27 जून को पंजाब असम्बली के इजलास में अपोजिशन अरकान ने शोर शराबा और हंगामा आराई के साथ साथ तोड़ फोड़ की थी, जिसके बाद स्पीकर पंजाब असम्बली ने पंजाब असम्बली में अपोजिशन के 26 अरकान की रुकनीत मुअत्तल कर दी थी। गालियाँ जमहूरियत नहीं है, अगर आप उसके अंदर वल्गैरिटी लाते हैं तो ये जमहूरियत दुश्मनी है। और फिर ये कहते हैं कि ये 45-47 का झगड़ा, टोटल 37 पिटिशंस है तुम्हारी और उसमें से 12 तुम्हारे खिलाफ हैं। अगर आपको इतराज़ है तो माता है इसमें बैठे मत। आई विल नॉट अलाउ दिस टू हैपन इन माई हाउस। जो लोग अपने आइन की पासदारी हल्फ की नहीं कर सकते, राइट, उनको उस हाउस का रुकन जिसको उन्होंने हल्फ उठाए रहने का कोई हक नहीं। आइन की खिलाफ वर्जी किसी सूरत बर्दाश्त नहीं की जाएगी। आइन से मुनहरिफ होने पर आइन में नाअहली वाजिब तस्वुर की गई है। स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक अहमद खान के इलेक्शन कमीशन हुकाम से मुलाकात, कहा 26 अपोजिशन अरकान के खिलाफ पहले ही रेफरेंस दायर हो चुका है। आज सिर्फ इलेक्शन कमीशन से कुछ अहम कानूनी मामलात पर राय लेने आया था। जो लोग गालियां दें, तोड़ फोड़ करें, वो किसी रियायत के मुस्तहिक नहीं। पीटीआई वालों ने फॉर्म 47 का तमाशा लगाया हुआ है। पीटीआई का मुनहरिफ अरकान के खिलाफ रेफरेंस भेजने का फैसला। पीटीआई के रहनुमा असद कैसर ने कहा, जिन 4 अरकान ने 26वीं आईनी तरमीम में वोट दिया उनके खिलाफ सिफारिशात मुरतब की हैं। ये अरकान पीटीआई के टिकट पर जीते थे और उन्होंने कुरान पाक पर हलफ उठाकर पार्टी से वफादारी का अहद किया था। जल्द रेफरेंस स्पीकर को भेजा जाएगा, देखते हैं वो क्या कार्रवाई करते हैं। मुनहरिफ अरकान में चौधरी उस्मान अली, मुबारक ज़ेब, औरंगज़ेब और ज़हूर कुरैशी शामिल हैं। ख्वाजा आसिफ की तनकीद पर स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक का इजाफी तनख्वाह लेने से इनकार। वज़ीर आज़म के नाम खत लिख दिया। स्पीकर ऑफिस राय के मुताबिक सरदार अयाज सादिक ने लिखा कि मेरा तनख्वाह से कोई ताल्लुक है न दिलचस्पी। तनख्वाह बढ़ाने का फैसला वज़ीर आज़म और वफाकी काबीना का इख्तियार है। बेशक मेरी तनख्वाह ना बढ़ाएं, मेरा कोई मुतालिबा नहीं। अयाज सादिक ने ख्वाजा आसिफ के इल्ज़ामात का जवाब देने से गुरेज किया। स्पीकर की तनख्वाह में इजाफे से मुतल्लिक हतमी फैसला अब वज़ीर आज़म करेंगे। सूबाई वज़रा की लीव अलाउंस में इजाफे का फैसला। पंजाब हुकूमत का वज़रा, स्पीकर और डेप्यूटी स्पीकर का लीव अलाउंस तनख्वाह के बराबर करने का फैसला। पंजाब के अवामी नुमाइंदों के कवानीन का तरमीमी बिल सूबाई असम्बली से मंजूर। तरमीमी बिल के तहत पंजाब मिनिस्टर सैलरी अलाउंस प्रिविलेजेस एक्ट में तरमीम की जाएंगी। तरमीम के बाद छुट्टी पर तनख्वाह की कटौती नहीं होगी। सूबाई वज़रा को 9,60,000, स्पीकर को 9.5 लाख और डेप्यूटी स्पीकर को 7,75,000 रुपये मिलेंगे। होगी उसको, बाकी जो इंक्लूडमेंट कैंपेन है वो इकरार बोर्ड होगी। कोई भी एग्जेप्टेड नहीं है, चाहे शिदा ताकतवर भी है, जिसने इंक्लूडमेंट की है वो सारे के सारे इंक्लूडमेंट खत्म की जाएगी, उसकी सवाल नहीं की जाएगी। फैसल करीम कुंडी काउंसलर की सीट नहीं जीत सकते, हमारी हुकूमत खत्म करने की बात कर रहे हैं।
وزیر اعلیٰ کے پی علی امین گنڈاپور نے گورنر کے پی کو تنقید کا نشانہ بنا ڈالا. کہا سانحہ سوات میں جس کی کوتاہی ہوگی اسے سزا دی جائے گی. کہا کوئی کتنا بھی طاقتور کیوں نہ ہو سزا سے بچ نہیں سکے گا. تجاوزات کو ہر صورت ختم کیا جائے گا. آپریشن میں کوئی دباؤ قبول نہیں کیا جائے گا. آج بھی پی ٹی آئی کے بانی جیل میں ہیں, پی ٹی آئی کی سیاست کی وجہ سے جیل میں. وہ خود اپنے دشمن ہیں. علی احمد گنڈاپور کو یا پی ٹی آئی کو اپوزیشن کی ضرورت نہیں ہے, وہ خود اپنی اپوزیشن خود ہے. جماعت اسلامی کی ہمیشہ یہی ایک پالیٹکس رہی ہے کہ جماعت اسلامی نے کبھی زندگی میں جو ہے وہ کوئی کام نہیں کیا سوائے تنقید کے, مظاہروں کے اور مسئلوں کے. 93,118 ٹیچرز کو ابھی بھرتی کیا ہے. پاکستان کی ہسٹری میں سب سے بڑے میں بڑی بھرتی ہوئی ہے کہ 93,000 لوگوں کو ایک ساتھ بھرتی کیا گیا ہے. بانی پی ٹی آئی اپنی پارٹی کی وجہ سے جیل میں ہیں. علی امین گنڈاپور کو کسی اپوزیشن کی ضرورت نہیں. تحریک انصاف والے خود اپنے دشمن ہیں. سینئر وزیر سندھ شرجیل انعام میمن کی میڈیا سے گفتگو. کہا سیاسی مخالفین نے الزامات لگانے کے علاوہ کچھ نہیں کیا. جماعت اسلامی والے اپنا کام کرتے نہیں, بس دوسروں پر انگلی اٹھاتے ہیں. چیئرمین بلاول بھٹو کے ویژن کے مطابق سندھ میں انقلابی کام ہو رہے ہیں. روٹی, کپڑا اور مکان پیپلز پارٹی قیادت کی جد و جہد کا محور ہے. سیلاب متاثرین کو 21 لاکھ گھر دیے گئے. 4 لاکھ خاندانوں کو مفت بجلی دی جا رہی ہے. محکمہ تعلیم نے 93,000 سے زائد اساتذہ بھرتی کیے. محرم الحرام کے دوران ماتمی جلوسوں کی فل پروف سیکیورٹی یقینی بنائیں گے. نون لیگ کے سینئر رہنماؤں کا بھی پی ٹی آئی کو احتجاجی سیاست چھوڑ کر مذاکرات کا مشورہ. وزیر دفاع خواجہ آصف نے کہا چاہتے ہیں پی ٹی آئی سے مذاکرات میں کھل کر تمام باتیں ہوں. سیاسی جماعتوں میں اتفاق رائے سے تمام باتیں طے ہوتی ہیں. تحریک انصاف میں آپس میں ہی اتفاق نہیں رہا. خواجہ سعد رفیق نے کہا کہ بانی پی ٹی آئی اپنے سینئر ساتھیوں کی رائے سے اتفاق کریں تو بات چیت ہو سکتی ہے. محرم کے بعد بھی احتجاجی تحریک کامیاب نہیں ہو سکتی. پاکستان کو اس وقت نئے مساق جمہوریت کی ضرورت ہے. پشاور ہائی کورٹ کا سانحہ سوات میں غفلت برتنے والوں کو جلد از جلد تعین کرنے کا حکم. چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ کے استفسار پر چیئرمین انسپیکشن ٹیم نے بتایا سوات کا دورہ کیا ہے. تحقیقات میں مختلف محکموں کی کوتاہی سامنے آئی ہے. جسٹس فہیم ولی نے پوچھا ایمرجنسی رسپانس کے کیا انتظامات ہیں, خدا نہ خواستہ کچھ ہو جائے تو کیا ڈرون سے فوری رسپانس ممکن ہے. کمشنر ہزارہ نے بتایا کہ ڈرونز لائف جیکٹس پہنچا سکتے ہیں. چیف جسٹس کا ڈرونز کو ٹیسٹ کرنے کا حکم. ریمارکس دیے آزمائشی مشق کریں, دیکھیں کتنی دیر میں ایمرجنسی میں پہنچ سکتے ہیں. کمشنر مالاکنڈ اور آر پی او کو رپورٹ جمع کرانے کی ہدایت کی. وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت انسداد پولیو کی ٹاسک فورس کا اجلاس. وزیر اعظم کا انسداد پولیو کی بھرپور کوششیں مزید تیز کرنے پر زور. وزیر اعظم شہباز شریف کا کہنا تھا کہ پاکستان سے پولیو کے مکمل خاتمے کے لیے پرعزم ہے. تمام تر مشکلات اور چیلنجز کے باوجود حکومت انسداد پولیو کے ہدف کو جلد حاصل کر لے گی. سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کا بھی شکر گزار ہوں جو انسداد پولیو میں پاکستان کا ہر طرح سے ساتھ دے رہے ہیں. ہم پاکستان کے ہر بچے کو پولیو جیسے موذی مرض سے بچانے اور پولیو فری پاکستان بنانے کا عزم کرتے ہیں. یورپ شدید گرمی اور ہیٹ ویو کی لپیٹ میں. اسپین، فرانس، جرمنی، ترکی اور اٹلی میں 8 افراد ہلاک. جنگلوں میں آگ لگ گئی. بعض علاقوں میں درجہ حرارت 40 درجے سینٹی گریڈ سے بھی بڑھ گیا. متعدد علاقوں میں ہنگامی حالت نافذ. سوئٹزرلینڈ میں دریا کے گرم پانی کی وجہ سے ایک جوہری ری ایکٹر بند کر دیا گیا. ادھر برطانیہ میں پانی کا بحران سر اٹھانے لگا. ندی نالے خشک ہونے سے زیر زمین پانی کی سطح کم ہو گئی. امیگریشن قوانین پر صدر ٹرمپ اور فیڈرل کورٹ آمنے سامنے. عدالت نے غیر قانونی طور پر میکسیکو سے امریکہ میں داخل ہونے والوں کو سیاسی پناہ کا اہل قرار دے دیا. جج نے فیصلے میں کہا تارکین وطن کیسے آئے یہ اہم نہیں, پناہ دینا آئینی حق ہے. صدر ٹرمپ نے اختیارات سے تجاوز اور امیگریشن قوانین کو نظر انداز کیا. صدر کو آئین کے تحت پناہ کی درخواست روکنے کا اختیار نہیں. جج اور محکمہ انصاف کے وکلاء میں سخت جملوں کا تبادلہ. جج نے سوال کیا اگر صدر گولی مارنے کا حکم دیں تو کیا عمل کریں گے. محکمہ انصاف کی جانب سے جواب دیا گیا ایسا حکم آئینی بحران پیدا کرے گا. وائٹ ہاؤس کے ڈپٹی چیف آف سٹاف کی فیصلے پر شدید تنقید. ٹرمپ انتظامیہ 14 روز میں فیصلے کو چیلنج کر سکتی ہے.
ایک پاگل کمیونسٹ کو نیو یارک تباہ نہیں کرنے دوں گا، ٹرمپ کی نیو یارک کے متوقع میئر زہران ممدانی پر تنقید، کہا عوام یقین رکھیں اختیارات میرے پاس ہیں، سارے کارڈز میرے ہاتھ میں ہیں، میں نیو یارک شہر کو بچاؤں گا۔ زہران ممدانی نے اسرائیل مخالف موقف اختیار کرتے ہوئے کہا کہ اگر ان کے میئر بننے کے بعد اسرائیلی وزیر اعظم نیو یارک آئے تو وہ ان کی گرفتاری کا حکم دیں گے۔ غزہ میں اسرائیلی فوج کے مظالم میں کمی نہ آئی، اسرائیلی بمباری میں مزید 60 سے زائد فلسطینی شہید، شہداء میں انڈونیشین اسپتال کے ڈائریکٹر مروان السلطان اور ان کی اہلیہ اور بچے بھی شامل۔ خان یونس، جبالیہ اور دیر البلح میں رہائشی عمارتوں اور خیموں پر گولہ باری۔ ادھر غزہ کے شمالی علاقوں میں حماس کے ساتھ جھڑپ میں اسرائیلی فوج کا ایک اہلکار ہلاک، 3 شدید زخمی ہو گئے۔ ضابطۂ اخلاق کی خلاف ورزی پر برطانوی بحریہ کے سربراہ برطرف۔ برطانوی وزارت دفاع کا کہنا ہے کہ سربین پر ساتھی خاتون کے ساتھ تعلقات کا الزام تھا۔ سربین کو مکمل انکوائری کے بعد عہدے سے ہٹا کر ملازمت اور کمیشن ختم کر دیا گیا۔ 53 سالہ سربین کو اگلا چیف آف دی ڈیفنس اسٹاف بننے کے لیے مضبوط امیدوار سمجھا جا رہا تھا۔